غور فرمائیے، غالب صاحب نے کہا ہے کہ یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت کے وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے تو یہی انتظار ہوتا۔ خواتین و حضرات، ویلکم تمہارے ساتھ، دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو میرا سلام پہنچے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح آپ اپنے موبائل کے انٹرنیٹ کو اپنے پی سی، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ یا موبائل میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ المختصر میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ تو سب سے پہلے آپ ایک یو ایس بی لیں اور اس کو اپنے کمپیوٹر میں لگائیں، یو ایس بی کو کمپیوٹر میں لگائیں اور پھر اپنے اس موبائل میں لگائیں۔ اب جائیں موبائل کی سیٹنگ میں، اور سیٹنگ کے بعد ٹیچرنگ ہے موبائل ہاٹ اسپاٹ، اور اگر یہ موبائل ہاٹ اسپاٹ آن کریں گے تو یہ موبائل آپ کو وائی فائی چھوڑے گا، جس سے آپ دوسرے لیپ ٹاپ یا موبائل میں وائی فائی کے ذریعے اپنا موبائل کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یو ایس بی ٹیچرنگ کرتے ہیں تو دیکھیے یہ کنیکٹ ہو گئی اور ادھر سے کمپیوٹر بھی پر بھی کنیکٹ ہو جائے گی۔ تو جو اگر بلوٹوتھ کی ٹیئرنگ کرنا چاہتے ہیں تو بلوٹوتھ کے ذریعے بھی آپ انٹرنیٹ چلا سکتے ہیں۔ تو دوستو اس طرح آپ اپنے موبائل سے اپنے پی سی پر انٹرنیٹ چلا سکتے ہیں۔ چلیے سرچ کرتے ہیں۔ تو چلیے گوگل پر سرچ کرتے ہیں یوٹیوب۔ تو بھیا یہ یوٹیوب آ گئی اور اب ہم اپنے چینل پر جائیں گے۔ تو بھائیو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو بھی لائک کریں۔ تو آج کی اچھی بات، وقت گہرے سمندر میں گرا ہوا موتی ہے جس کو دوبارہ ملنا ناممکن ہے۔ تو گڈ بائے دوستو۔